बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को ज़ुबैर अली खान का सलाम। नाजरीन, ये वीलॉग थोड़ा सा तवील हो सकता है क्योंकि इसमें हम आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार बड़ी खबरें देंगे। और अगर आप इस वीलॉग के आखिर तक जुड़े रहेंगे तो आपको बड़ी इंफॉर्मेशन भी मिलनी है। कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात आप तक हम पहुंचाने जा रहे हैं आज के इस वीलॉग में। इमरान खान के जो मुखालिफिन थे, वो अवामी दबाव के बाद एक एक करके फरार होना शुरू हो गए हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर भी एक बहुत बड़ा दबाव इस वक्त जारी है, उस पर भी कुछ तफसीली आगाह करेंगे कि वो क्या मामला है। इसके अलावा कप्तान क्या बनिगाला मुंतकिल होने जा रहे हैं, इस खबर में कितनी सदाकत है, और इसके अलावा क्या इमरान खान को कौन सी पेशकश हुई है और मीडिया चैनल्स को क्या हिदायत जारी की गई हैं, ये अहम मालूमात हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि इस वक्त जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी पार्टी तहरीक इंसाफ के जो मुखालिफिन हैं, वो खुद गवाही देने आ चुके हैं। आज सुबह हाफिज नईम रहमान ने एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक जानदार प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उन्होंने साबित किया कि वो एक जमहूरियत पसंद है। और उन्होंने कहा कि मैं ये जो भीख में मुझे सीट दी जा रही है, मैं इससे लेने से इनकार करता हूँ। और उन्होंने ये वाजे किया कि इस नशिस्त पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो हैं वो जीत चुके हैं। हाफिज नईम की ये एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आज शाम पीर पगाड़ा जीडीए के जो सरबराह हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा जी दो निशस्तें जिस पर वो कामयाब है, उन्होंने कहा जी मुझे ये निशस्तें नहीं चाहिए। उन्होंने ऐलान किया कि मैं यहां से हलफ नहीं उठाऊंगा, ये सीटें भी आप आसिफ अली जरदारी को दे दें। उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है। ये अल्लाह की तरफ से मदद है। ये इमरान खान हमेशा कहते थे कि अल्लाह अल हक है, और आज हम अपनी नज़रों के सामने देख रहे हैं कि किस तरीके से एक एक करके मुखालिफिन फरार हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ उम्मीदवार गवाही दे रहे हैं कि यहाँ से तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार जो है वो जीता है। इस सारी सूरत हाल के बाद मीडिया को कुछ नई डायरेक्शंस दी गई हैं। आज दिन को जब हाफिज नईम रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, तो उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को नई हिदायत जारी की गई और बताया गया कि हाफिज नईम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसके ऊपर ना तबसरा किया जाए और ना ही वो बुलेटिन का हिस्सा होगा। अब आप जब ये वीलॉग अपलोड हो जाएगा शाम को, जितने भी न्यूज़ बुलेटिन हैं उस पर ज़रा जाके देख लीजिएगा कि हाफिज नईम की प्रेस कॉन्फ्रेंस किस किस टीवी चैनल ने अपने न्यूज़ बुलेटिन का हिस्सा बनाया, क्योंकि उसके बाद नई हिदायत जारी हो गई थी। वो लाइव तो चली है लेकिन न्यूज़ बुलेटिन के ऊपर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उससे निकाल दी गई है न्यूज़ बुलेटिन में। और उसके साथ साथ ये भी हिदायत जारी कर दी गई है कि ये जो धांधली धांधली के 2 दिनों से आप लोग शोर मचा रहे हैं, ये बंद करें और चुप करके जो कौमी हुकूमत बन रही है उसको सपोर्ट करें। और ये बयानियाँ बनाने की कोशिश की जा रही है कि इस वक्त जो फॉर्म 45 तहरीक इंसाफ की जानिब से जारी किए गए थे मीडिया के ऊपर, वो मीडिया ने क्रॉस चेक नहीं किए और उस वक्त जो है वो जल्दी में गलत खबरें चलाई हैं। लेकिन अब जो है वो मीडिया को एहसास हो गया अपनी गलती का, और हकीकी नताइज यही हैं जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन जारी कर रहा है। तो ये जो है वो मालकान को नई हिदायत जारी की गई है, और अब मालकान जो है वो बेबस हैं, आपको हकीकत वो बता नहीं सकते हैं। लेकिन ये जो मालूमात है ये बड़ी ऑफिशियल ऑथेंटिक मालूमात है। लेकिन कुछ लोग ज़ाहिर है अब ऑन कैमरा आकर ये बात नहीं कर सकते, वरना हम सोर्स भी ज़रूर कोट करते हैं, लेकिन सोर्स हम कोट करने से कासर हैं। लेकिन ये बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ हम ये मालूमात अब तक पहुँचा रहे हैं कि ये नई हिदायत जो है वो दे दी गई हैं। और इमरान खान का जिस तरीके से नाम चलाने पर पाबंदी थी, अब जमात इस्लामी की हाफिज नईम रहमान साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके ऊपर भी कांटा लग चुका है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। इमरान खान और 8 फरवरी के बाद जो आप लोगों ने किया है, जिस तरीके से आपने वोट दिए हैं, जिस तरीके से आपने भरपूर सपोर्ट की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खंभों को जिताया है, इमरान खान के खड़े हुए जो खंभे थे उनको जितवाया है, उसके बाद शदीद दबाव है। और इस दबाव के नतीजे में आप देख रहे हैं कि परवेज खटक भी सियासत से ब्रेक ले रहे हैं। जहांगीर तरीन जो किंग मेकर थे, जो किंग मेकर के तौर पे उभर रहे थे, उन्होंने भी सियासत से अलहदगी इख्तियार कर ली है। और पीर पगारा की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देख रहे हैं, हाफिज नईम की भी आप देख रहे हैं। यानी कि मुल्क के अंदर से भरपूर अब आवाज़ उठाई जा रही है कि ये इंतखाबात और इस इंतखाबात की जो नताइज हैं वो अब मानने वाले नहीं है, और ये इंतखाबात जो हैं वो बिल्कुल भी हरगिज़ फ्री एंड फेयर नहीं थे। लेकिन मुल्क से बाहर भी भरपूर आवाज़ उठाई जा रही है, और अमेरिका, यूरोप, बरतानिया, इवन के
جو دوست ممالک ہیں ان کی طرف سے شدید دباؤ ہے، اور وہ شدید دباؤ یہ ہے کہ پاکستان میں جو عوامی حکومت ہے وہ نہیں قائم کی جا رہی، تو اس سلسلے میں ان کے لیے بھی مشکلات ہوں گی، اور وہ جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن پاکستان میں گزشتہ 2 سالوں سے تھی، لیکن اس کے اوپر بات اس طریقے سے نہیں کی جا رہی تھی، پوری دنیا خاموش تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ اب کھڑی ہو چکی ہے۔ اب اگر وہ پاکستانی قوم کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی عالمی دنیا، تو پھر وہ خود آئسولیشن کا شکار ہو جائیں گی، کیونکہ اس وقت عوام نے غلامی نامنظور کے نام کے اوپر ووٹ دیا ہے، اور ان کو نظر آ رہا ہے کہ ان کے جو ہینڈلرز تھے ان کے خلاف عدم اعتماد ہو چکا ہے، اور اگر اب وہ عوام کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے تو عوام کے اندر ان کے مخالف سینٹیمنٹس مزید جو ہے وہ تیزی سے فروغ پائیں گے، تو اس ان کے خلاف جو بیانیہ ہے وہ مزید بڑھے گا۔ اس سارے صورتحال کو اور اپنے ہینڈلرز کو سپورٹ کرنے کے لیے، اور ایک فائٹنگ کی سچویشن بنی ہوئی ہے ان کے لیے بھی، تو وہ عوام کا جو غم و غصہ ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ان کی طرف سے بھی دباؤ ہے، اور عمران خان کو بھی بڑی پیشکش ہوئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ اہم لوگوں کی اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے عمران خان کو کہ ملک نہیں چل رہا، اور ملک چلانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان انتخابی نتائج کو تسلیم کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو بنی گالہ بھی منتقل کیا جا سکتا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کا وزیر اعظم بھی، ہم 3 نام آپ کو دے دیتے ہیں، ان میں سے ایک کا نام وزارت عظمیٰ کے لیے منتخب کر لیں، لیکن پنجاب میں نون لیگ کو حکومت کرنے دیں، وفاق میں پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ حکومت کریں، خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت بنا لے اور ملک کو آگے چلائیں، کیونکہ عمران خان کے پاس وہ پہنچ چکے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک نہیں چل رہا۔ عمران خان نے ان تمام پیشکشوں کے اوپر جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اور جتنے بھی عوامی مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے وہ واپس کیا جائے۔ میری 170 نشستیں ہیں، 170 نشستیں مجھے دی جائیں، اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ حکومت کہاں بنانی ہے اور کہاں نہیں بنانی۔ انہوں نے پنجاب میں بھی کہا ہے کہ عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، ملک اگر چلانا ہے تو عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے گا، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ کیا عمران خان بنی گالہ منتقل کیے جا رہے ہیں؟ آج سوشل میڈیا پر بھرپور جو ہے وہ اس سارے معاملے کے اوپر زیر گردش کرتا رہا کہ عمران خان کو بنی گالہ منتقل کرنے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں، بنی گالہ میں بڑی سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں، اور اڈیالہ جیل میں عمران خان کی طبیعت بھی خراب ہو چکی ہے۔ لیکن جو میری انفارمیشن ہے، میری اطلاع یہی ہے کہ عمران خان بالکل صحت مند ہے، ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، ان کو اڈیالہ جیل میں کسی قسم کا کوئی بھی ان کی طبیعت خراب نہیں ہوئی، اور ان کو بنی گالہ بھی منتقل نہیں کیا جا رہا۔ یہ ساری معلومات اس وجہ سے پھیلائی جا رہی تھی کہ کیونکہ پیشکش جو ہے وہ اس دوران ہو رہی تھی، لیکن عمران خان نے وہ تمام پیشکش کو ٹھکرا دیا ہے۔ اب کل صبح جو ہے وہ بشرا بی بی کی جو درخواست ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ مجھے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، کل وہ بھی فکس ہو گئی ہے، اس پر بھی دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ البتہ اگر عمران خان اس صورت میں بنی گالہ، اب تک کی اطلاعات کے مطابق بنی گالہ میں صورتحال نارمل ہے، لیکن اس کے باوجود اگر رات گئے یا کل صبح کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں تو وہ عمران خان کی مرضی کے بغیر ہوں گی۔ ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقل کر دیا جائے اور عمران خان کو بنی گالہ منتقل کر دیا جائے۔ مقصد جو ہے وہ زج کرنا ہے، اور یہ مقصد آپ لوگوں نے ناکام بنایا ہے۔ 8 فروری کو جو کیا ہے، جو سانیہ ہوا ہے، وہ اس کے آفٹر شاکس آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے۔ بہت بڑا یہ خاموش انقلاب ہے، جمہوریت پسند لوگوں کے لیے فتح کا دن ہے، چاہے وہ جس جماعت سے بھی ہیں۔ جمہوریت کی فتح ہوئی ہے، آئین کی فتح ہوئی ہے، پاکستان کی فتح ہوئی ہے، ووٹ کو عزت دی ہے، عوام نے ووٹ کو عزت دی ہے، آپ لوگ نکلے ہیں، بڑی تعداد میں ووٹ دیا ہے، آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اور بار بار میں یہ ہر ویلاگ میں یہ بات کرتا ہوں، پہلے بھی میں نے 2 دن پہلے بھی جو ویلاگ کیا تھا اس میں بھی میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کو خراج تحسین پیش کرنا انتہائی ضروری ہے۔ خواتین جس طریقے سے ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرنا انتہائی ضروری ہے۔ البتہ جاتے جاتے ایک خبر جو میں مس کر گیا ہوں وہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین نے بریک لی ہے، اس میں علی ترین کا بہت ہاتھ ہے، ان کے جو بیٹے ہیں علی ترین ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔
انہوں نے شدید دباؤ ڈالا، انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر جو عامر ڈوگر ہیں ان کو مبارکباد بھی دی، جو شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں زین قریشی ان کو بھی مبارکباد دی، جو تیمور ملک تحریک انصاف کے ملتان سے جو عمر گیلانی جو یوسف رضا گیلانی کے بیٹے ہیں ان کے مقابلے میں تھے، حالانکہ ان کا نتیجہ تبدیل کر لیا گیا تھا، لیکن علی ترین نے ان کو بھی مبارکباد دی۔ تو علی ترین کا ایک بڑا کردار ہے جہانگیر ترین کے اس اتنے بڑے سٹیپ اٹھانے میں۔ یہ ساری صورتحال تھی، یہ بڑی انفارمیشن آپ تک پہنچانی تھی۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، آپ لوگوں کی جو محبت ہے، آپ لوگوں کا جو فیڈ بیک آ رہا ہے وہ ہمارے لیے وہی سب کچھ ہے۔ اسی طرح آپ تک ہم معلومات پہنچاتے رہیں گے بغیر کسی لگی لپٹی اور بغیر سینسرشپ کیے، آپ تک ہماری یہ معلومات جو ہے وہ پہنچتی رہے گی، ہمارا یہ وعدہ ہے آپ کے ساتھ۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔